کے دلوں کی دھڑکن شیخ فریاد صاحب المعروف کنگا والے جو مچھلی کے بعد نہایت سریلی آواز میں آپ کو گانے سنائیں گے. دنیا مرد یہ شیخ دکھتے شیخ مرد آئے رنچو دے جناب محترم لخت جگر رمضان شیخ صاحبزادے فریاد شیخ صاحب تشریف لا رہے ہیں. تاڑیاں ماشاءاللہ. میرا ویر سونا لو جی چند گونے گونے جی میرے دانتے مارنا شرارت نہیں ہوئے گی یہ پروگرام فرمائش گوری میں جانا پڑا کے گھنٹا لگ جانا کیمرہ کما سارے اٹھ گئے کیمرہ کما لو جی شروع ہو لیں کلے کلے تھے کیمرا آن کرن ڈیا کوئی بیگو توں کیڑے پاسے لگ پیا اوے ٹھنڈیا ہو جانا پھر نہیں شرارت ہو گیا لا شیخ صاحب جی واہ گوری
ਗੱਲ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਗੱਲ ਲਾ ਕੇ ਰੁੱਤਾ ਆਇਆ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਵਾਹ ਜੀ।